गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। हम पढ़ रहे हैं कॉमर्स फ्लावर्स और हमारी जो बुक है वो है प्रिंसिपल्स ऑफ कॉमर्स और हम जो इसका पढ़ रहे हैं वो है चैप्टर फर्स्ट। और आज हम इसके पढ़ेंगे चैप्टर फर्स्ट के और आज हम पढ़ेंगे फर्स्ट चैप्टर का लॉन्ग क्वेश्चन। सबसे पहले तो मैं आपको इसकी फर्स्ट चैप्टर की डिस्क्रिप्शन दे दूं कि हम इसमें क्या क्या पढ़ेंगे। तो इस चैप्टर का नेम है कॉन्सेप्ट ऑफ बिजनेस। इसमें हम पढ़ेंगे डेफिनेशंस एंड कैरेक्टरिस्टिक्स और फीचर्स ऑफ द बिजनेस, यानी बिजनेस के खसूसियात, ऑब्जेक्टिव्स और फंक्शन ऑफ बिजनेस, बिजनेस के मकासद क्या हैं, क्वालिटीज ऑफ गुड बिजनेसमैन, एक अच्छे बिजनेसमैन की क्वालिटीज क्या हैं, एलिमेंट्स, स्टेप, method, procedure for establishing or starting a new business, important short question and important multiple choice questions यानी MCQs। सबसे पहले हम पढ़ेंगे कारोबार की डेफिनेशन, तारीफ और कारोबार की खसूसियात। तो डेफिनेशन है जी कारोबार की तारीफ, मुनाफा कमाने के मकसद से की जाने वाली या की जाने वाली कोई भी कानूनी सरगर्मी कारोबार कहलाती है। कारोबार एक ऐसा इदारा है जो बाजार में फरोख्त के लिए सामान की पैदावार और तकसीम या कीमत के लिए खिदमत फराहम करने में मसरूफ़ अमल है। तो ये हो गई कारोबार की डेफिनेशंस। कारोबार की खसूसियात के पॉइंट्स हैं। सबसे पहले तो ये पॉइंट्स आप याद कर लीजिए। अगर आप ये पॉइंट्स याद कर लेंगे तो इनके अंदर आप खुद भी लिख सकते हैं एक बार अपनी बुक रीड करने के बाद, अपना क्वेश्चन रीड करने के बाद। फर्स्ट है सामान और खिदमत। दूसरा, मकसद क्या है इसका, मुनाफे का मकसद। खतरे का अंसर, इंतज़ाम, सरमाया, मुलाजमत, बाकायदा लेन देन, अफादियत की तख्लीक यानी फ़ायदे की, कीमत के लिए लेन देन, ख्यालात का तबादला, मौकूल मुनाफा, साफ पैदा करना, मिडल मैन की खिदमात, अवामी हिमायत की ज़रूरत, मुकाबला मुमकिन है, सकाफत। कारोबार की खसूसियात, सामान और खिदमत। कारोबार कुछ गौर व फिक्र के लिए सामान या खिदमात की फ़रोख्त, ख़रीदारी, पैदावार और तबादले से मुतल्लिक़ है और इस मकसद के लिए बहुत सी फैक्ट्रियां हैं, बैंक, डॉक्टर और वकील वगैरह काम कर रहे हैं। यानी कारोबार का मकसद या तो सामान बेचना है या खिदमत फराहम करना है, ये चीज़ें ख़रीदना है या चीज़ें पैदा करना है, ये चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाना है। मुनाफे का मकसद, मुनाफा कमाना और दौलत का हसूल हर कारोबार का बुनियादी मकसद है। मज़ीद ये कि अगर कोई कारोबार मुनाफा नहीं कमाता है तो वो ज़्यादा देर तक ज़िंदा नहीं रह सकता। खतरे का अंसर, लिहाजा एक कारोबारी खतरा लॉन्ग शर्ट्स का और वो बना देते हैं शॉर्ट शर्ट्स तो वो बहुत कम बिकेंगी, तो उसमें ख़तरा है मुनाफा ना होने का। इंतज़ाम, मैनेजमेंट एक कारोबार की रीढ़ की हड्डी है। हर कारोबार इसके साइज़ और नौयत से कतई नज़र पैदावार के मुख्तलिफ अवामिल को मुनज़्ज़म और कंट्रोल करने का इंतज़ाम रखता है। अगर उसकी मैनेजमेंट नहीं होगी तो वो कभी भी तरक्की नहीं कर पाएगा, क्योंकि अगर एक बायर को वो चीज़ ना मिली जो उसने टाइम पे मांगी थी, वो लेट हो गई तो उसका इमेज ख़राब हो जाता है। इसलिए हर चीज़ की मैनेजमेंट करना ज़रूरी है कारोबार में। और सरमाया मतलब दौलत, पैसा लगाए बगैर कोई भी कारोबार शुरू नहीं होता। सरमाया हर कारोबार का बुनियादी और ज़रूरी हिस्सा है। फंड्स की कमी की सूरत में मालकान अपने दोस्तों और रिश्तेदारों और मालियाती इदारों से कर्ज हासिल कर सकते हैं। मुलाजमत, एक कारोबार ना सिर्फ अपने मालकान के लिए खुद रोज़गार का अच्छा ज़रिया होता है बल्कि दूसरे लोगों जैसे एजेंट, ट्रांसपोर्टर्स और बेकर्स वगैरह को भी मुख्तलिफ़ किस्म की मुलाजमत फराहम करता है।
باقاعدہ لین دین ایک کاروبار میں ملاقات کی ایک سیریز شامل ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی طالب علم اپنی کتاب دکاندار یا طالب علم کو بیچتا ہے تو یہ کاروبار نہیں ہے۔ دوسری طرف اگر وہ اپنے فارغ وقت میں کتابیں باقاعدگی سے خریدتا اور بیچتا ہے تو یہ اس کا کاروبار سمجھا جا سکتا ہے۔ افادیت کی تخلیق ایک کاروبار مختلف اشیاء اور خدمات میں افادیت پیدا کرتا ہے، یعنی فائدہ پیدا کرتا ہے، جس سے پورے معاشرے کو اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ اب جیسے اگر کوئی بک بیچ رہا ہے تو اسٹوڈنٹ کے لیے اس میں فائدہ ہے کہ وہ اس سے پڑھے گا اور پھر اس کی نمبرز اچھے آئیں گے۔ قیمت کے لیے لین دین کاروبار میں سامان اور خدمات کا تبادلہ کچھ قیمت کے لیے کیا جاتا ہے، یعنی اگر کوئی بھی چیز چینج کریں گے تو اس کے لیے قیمت کی ضرورت ہوگی۔ خیالات کا تبادلہ مختلف شعبہ جات کے ماہرین کاروبار کے بہتر کام اور فروغ کے لیے اپنے خیالات کا تبادلہ کرتے ہیں۔ کبھی کبھی تاجر اور گاہک بھی کاروبار کی ترقی کے لیے خیالات کا تبادلہ کرتے ہیں۔ جیسے کسی بھی شاپ کیپر سے جا کے اس کا کسٹمر کہتا ہے کہ نا مجھے یہ بسکٹ پسند ہے، تو آپ یہ بھی رکھ لیجئے، تو یہ ایک ان کا تبادلہ خیال ہو گیا۔ معقول منافع کاروبار سے حاصل ہونے والی آمدنی کو منافع کہا جاتا ہے اور یہ کاروبار کی بقا کے لیے ضروری ہے، یعنی کاروبار کے زندہ رہنے کے لیے۔ ایک تاجر کو اپنے منافع کو زیادہ سے زیادہ کرنے کے لیے کسی کو دھوکہ نہیں دینا چاہیے اور نہ ہی حقائق کا غلط بیان کرنا چاہیے۔ ایسے اخراجات کو پورا کرنے اور منافع کا جو مارجن حاصل کرنے کا طریقہ ہوتا ہے وہ اچھا نہیں ہوتا۔ صارف پیدا کرنا یعنی خرچ کرنے والے، صارف کہتے ہیں خرچ کرنے والے کو۔ گاہک کاروبار کی بنیاد ہے اور اسے وجود میں رکھتا ہے۔ منافع گاہکوں کی ضروریات اور خواہشات کو پورا کر کے تاجروں کی کوششوں سے پیدا کرتا ہے، اور ایک تاجر منافع تبھی کما سکتا ہے جب اس کے سامان اور خدمات کو خریدنے اور ادائیگی کرنے کی کافی گاہک موجود ہوں۔ جب زیادہ سے زیادہ گاہک ہوں گے تو زیادہ سے زیادہ منافع ہوگا۔ مڈل مین کی خدمات زیادہ تر وقت ایجنٹ اور درمیانی نہ صرف خریدار اور بیچنے والے کے درمیان رابطہ قائم کر لیں بلکہ مڈل مین کے ذریعے بھی کرتے ہیں، بلکہ فروخت یا خریداری کے معاہدوں کی تشکیل میں بھی مدد دیتے ہیں۔ ان ایجنٹوں کے معاوضے کو کمیشن کہا جاتا ہے۔ عوامی حمایت ضروری ہے۔ قیمت میں اضافہ یا محصولات کی کمی کے وقت عوام کی طرف سے متاثر رد عمل ہونا چاہیے۔ کاروبار محصولات کے بائیکاٹ کا متحمل نہیں ہو سکتا، یعنی اگر کوئی چیز عوام کے لیے ضروری ہے اور اگر ہم وہ نہیں بیچیں گے تو عوام اس کی ڈیمانڈ کرے گی اور جو ہماری چیز ہے وہ نہیں خریدے گی، تو ہمیں عوام کی ضرورت کا خیال رکھنا چاہیے۔ مقابلہ ممکن ہے۔ مارکیٹ مقابلے سے چلتی ہے اور یہ معیاری پیداوار اور مناسب قیمتوں کے لیے ضروری ہے۔ کاروباری حضرات مناسبت کی لاگت کو کنٹرول کرنے کے لیے چوکس رہیں ہر دم، یعنی اگر وہ قیمت رکھیں گے دوسری مارکیٹ سے زیادہ تو پھر پچھلی مارکیٹ کی قیمت کم ہوگی تو اس کے گاہک زیادہ ہوں گے اور انہیں پروفٹ زیادہ ہوگا۔ ثقافت اشیاء اور خدمات کی پیداوار کے عمل کے دوران ثقافت اور تہذیب کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے، یعنی جب دیکھ لیں کہ ہمارے پاکستان میں کمی شلوار زیادہ چلتی ہے تو انڈسٹری کو یہ نہیں چاہیے کہ مینوفیکچرر کو وہ پینٹ شرٹ بنانا زیادہ شروع کر دیں، کیونکہ وہ بنائے گا تو وہ بکیں گی تو صحیح لیکن بہت زیادہ نہیں بکیں گی۔ تو اسی لیے کسی بھی ملک کی ثقافت اور تہذیب اور ان کے ڈیزائن، ان کے رسم و رواج، ہر ایک چیز کو
مد نظر رکھ کے اپنی پروڈکٹ کو مینوفیکچر کرنا چاہیے. So thanks for watching my video. Subscribe my channel and press the bell icon.